دلی بے ظفر آشیان سے چمکے شرارے پھول جھڑے آسمان سے، دکھلائی شکل قہر خدائے جلیل نے، آنکھوں پہ ڈر کے رکھ لیے پر جبرائیل نے۔ حملہ دلیر کا غضب کردگار تھا، گر سامنے تھا شیر تو وہ بھی شکار تھا، تلوار کوندتی تھی فرس بے قرار تھا، مقتل میں گرم مار کا کارزار تھا، بہتا تھا خون بدن سے تو منہ زرد ہوتے تھے، تلوار کی ہوا سے بدن سرد ہوتے تھے۔ وہ تیغ جاں گداز جدھر چل کے رہ گئی، گردن عدو کی شم میں صفت ڈھل کے رہ گئی، یہ غول بن گیا تو وہ صف جل کے رہ گئی، بھاگا کوئی تو ہاتھ اجل مل کے رہ گئی، کہتی تھی تیغ مجھ سے کہاں بچ کے جائے گا، ٹھنڈا کروں گی میں تو جہنم جلائے گا۔ ہوش و ہوا سے شمرے سیاہ رو اڑا دیے، دو دو کے ایک ہاتھ میں بازو اڑا دیے، راکب کے پاؤں گھوڑے کے زانو اڑا دیے، ڈالی کسی نے آنکھ تو ابرو اڑا دیے، تھا نور چشمے شیر الہی جلال میں، پتلی چھپی ہوئی تھی سیاہی کی ڈھال میں، بجلی سی جس پرے کی طرف آ کے پھر گئی، ناگن تھی ایک کہ فوج پہ لہرا کے پھر گئی، دم میں لہو زمین پہ برسا کے پھر گئی، اللہ رے منہ صفوں کی صفیں کھا کے پھر گئی، کاٹے جگر تو اور دلیری ہوئی اسے، سیرو لہو پیا پنا سیری ہوئی اسے۔ غصے تھا شیر کانپتے تھے بزدلوں کے دل، سینے میں ہو گئے تھے لہو قاتلوں کے دل، لوہے کو اس کے مان گئے جاہلوں کے دل، کیا چال تھی کہ لوٹتے تھے بسملوں کے دل، تھی ماہ نو پا پھرتی تھی بجلی بنی ہوئی، چمکی تو زخمیوں کے لیے چاندنی ہوئی، چمکی تو زخمیوں کے لیے چاندنی ہوئی۔ لرزاں ہر ایک بانیے بیداد و جور تھا، لشکر تھا بے حواس تباہی کا دور تھا، رخ زرد تھے سپاہ کا کچھ رنگ اور تھا، نیزوں کا تھا نہ اوج نہ ڈھالوں کا دور تھا، کشتوں کے پشتے اور سروں کے پہاڑ تھے، فوجیں کٹی ہوئی تھیں محلے اجاڑ تھے۔ گر اس طرح بڑھا کسی بیداد گر کا ہاتھ، بالائے تن رہا نہ ادھر نہ ادھر کا ہاتھ، رکتا نہ تھا علی ولی کے پسر کا ہاتھ، دو ہو کے گر پڑا جسے مارا کمر کا ہاتھ، ہنستی تھی موت آنکھ جو پڑتی تھی زین پر، آدھا فرس پہ جسم تھا آدھا زمین پر، تیغیں سپر کے ساتھ کٹیں خود سر کے ساتھ، سینہ کور کے ساتھ کٹا دل جگر کے ساتھ، ہلچل یہ تھی کہ باپ نہ ٹھہرا پسر کے ساتھ، اور مارکے میں چھوٹ گئے عمر بھر کے ساتھ، بھاگے شریر خلت و منصب کو چھوڑ کر، روحیں روانہ ہو گئیں قالب کو چھوڑ کر، گرتی تھی برق تیغ جو ہر پل ادھر ادھر، سمٹے ہوئے تھے ڈھالوں کے بادل ادھر ادھر، شب تیز تھا کہ پھر رہی تھی کل ادھر ادھر، بھاگڑ تھی قلب فوج میں ہلچل ادھر ادھر، ہر جا تنوں کے ڈھیر سروں سے بلند تھے، بھاگے کہاں گریز کے کوچے تو بند تھے، سرہنگ شام ٹھوکریں کھا کھا کے مر گئے، جو بچ گئے ادھر سے ادھر جا کے مر گئے، کتنے جوان سموں کے تلے آ کے مر گئے، پس پس کے سرما ہو گئے ٹکرا کے مر گئے، ہلچل نے استخوان بدن چور کر دیے، بیٹوں نے پاؤں باپ کی چھاتی پہ دھر دیے، تھا العما کا شور پریشان تھے اہل شر، تیغوں کے پیچھے ڈر کے چھپی تھی ہر ایک سپر، ماتھے علم رگڑتے تھے جھک جھک کے خاک پر،
پرچم نے بال کھولے تھے، فریادیوں نے سر، دانتوں میں خس ہراس سے تھی ہر جوان کے، چادر ہلا رہے تھے پھریرے نشان کے، مصروف تھے جہاد میں عباس با وفا، ناگاہ آئی خیمے کی ڈیہڑی سے یہ صدا، اب کیا سکینہ پیاسی ہی مر جائے اے چچا، کب تک لڑو گے فوج سے، بس ہو چکی وغا، سوکھے ہوئے لبوں پہ میری جان آئی ہے، اے نور چشم ساقی کوثر دہائی ہے، جلدی خدا کے واسطے دریا پہ جائیے، قربان جاؤں بھر کے میری مشک لائیے، ارے پھکتا ہے سینہ آگ جگر کی بجھائیے، اچھے میرے چچا مجھے پانی پلائیے، اب رحم کیجئے میری 2 دن کی پیاس پر، جیتی ہوں اب تک آپ کے آنے کی آس پر۔ عباس نے سنی جو یہ آواز ناگہاں، بے اختیار آنکھوں سے آنسو ہوئے رواں، کاندھے پہ رکھ کے شیر نے شمشیر خون چکاں، رخ جانب فرات کیا پھیر کر انا، دیکھی جو نہر دل نہ رہا اختیار میں، گھوڑا اڑا کے شیر سے آئے کچھار میں، گرمی میں تھے جو غرق عرق سر سے تاب پا، سردی سے اس طرائی کے جان آ گئی ذرا، دریا سے ٹھنڈی ٹھنڈی جو آنے لگی ہوا، صدمہ ہوا کہ دھوپ میں ہے شاہ کربلا، دل ہو گیا کباب مصیبت پہ شاہ کی، عباس نامدار نے ایک سرد آہ کی، 2 دن سے بے زباں پہ جو تھا آب و دانہ بند، دریا کو ہن ہنا کے لگا دیکھنے سمند، ہر بار کانپتا تھا سمٹتا تھا بند بند، چمکارتے تھے حضرت عباس ارجمند، تڑپاتا تھا جگر کو جو شور آبشار کا، ارے گردن پھرا کے دیکھتا تھا منہ سوار کا، چمکارتے تھے حضرت عباس نیک نام، بس اتنا مضطرب نہ ہو اے اسپِ تیز گام، گر تو ہے تشنہ کام تو ہم بھی ہیں تشنہ کام، پیاسا ہے ذوالجناح شہنشاہ خاص و عام، اٹھتا ہے شور گریا محمد کی حال سے، آگاہ کیا نہیں ہے سکینہ کے حال سے، دریا سے بھر چکا وہ بہشتی جو مشک آب، چلایا فوج کو امر خان ما خراب، لو مشک لے چلا جگرو جان بوتراب، سادات پر بس اب نہ کبھی ہوں گے فتح یاب، گر مشک تا خیام شہ نیک خو گئی، یہ جان لو کہ جان گئی آبرو گئی، تیغے ددم کو تول کے غازی نے دی صدا، مجھ کو نہ دور جانیو اے لشکر جفا، پہلے نہ رک سکے تو بھلا اب رکیں گے کیا، یہ گھاٹ دیکھ کا ہے خبردار ایک ذرا، دیکھیں تو ہاں پرے کو جمائے کھڑے رہو، روکو تو برچھیوں سے ہوائے کھڑے رہو، تا غازریا نہر سے لڑتا گیا دلیر، تو دے کہیں سروں کے کہیں تھے تنوں کے ڈھیر، تکتے تھے سوئے خیمہ شاہ منہ کو پھیر پھیر، دم لے لیا کہیں کبھی جھپٹے مثال شیر، پھر پھر کے تیغ چلتی تھی اس دین پناہ کی، پر ہائے کم نہ ہوتی تھی کثرت سپاہ کی، ایک تشنہ کام لاکھوں میں کس کس کو دے جواب، شل ہو گیا تھا بازوئے فرزند بوتراب، کہتا تھا ہاتھ اٹھنے کی مجھ میں نہیں ہے تاب، لڑنے میں فکر تھی کہ نہ ضائع ہو مشق آب، پرواہ نہ تھی جو بازوؤں پر تیر کھاتے تھے، لیکن سپر سے مشق سکینہ بچاتے تھے، برچی سے چھت گیا کبھی دل اور جگر کبھی،
ایک شیر سے ادھر کبھی جھپٹے ادھر کبھی چھاتی